بسم الله الرحمن الرحيم. پڑھتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل هو الله احد, اب فرما دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے. الله الصمد, اللہ بے نیاز ہے. لم يلد ولم يولد, نہ اس سے کوئی پیدا ہوا اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا. ولم يكن له كفوا احد, اور نہ اس کے برابر کوئی ہے.